السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الوداع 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 الوداع، وقت رخصت ہوا کہہ رہی ہے فضا، دوستو الوداع دوستو الوداع، وقت رخصت ہوا کہہ رہی ہے فضا، دوستو الوداع دوستو الوداع، چھا رہی ہے گھٹا آ رہی ہے صدا، چھا رہی ہے گھٹا آ رہی ہے صدا، جمیعا الوداع جمیعا الوداع، ایک مسرت کا عالم ہے دل میں مگر، رو رہی ہے مسلسل میری چشم تر، ایک مسرت کا عالم ہے دل میں مگر، رو رہی ہے مسلسل میری چشم تر، وقت رخصت جو تھا وقت رخصت جو تھا، سر پہ وہ آ گیا دوستو الوداع دوستو الوداع، وقت رخصت ہوا کہہ رہی ہے فضا، جمیعا الوداع جمیعا الوداع، وقت رخصت ہوا کہہ رہی ہے فضا، جمیعا الوداع جمیعا الوداع، اپنا مسکن وطن ور چمن تھا یہی، اس مدرسے نے دی ایک نئی زندگی، اپنا مسکن وطن ور چمن تھا یہی، اس مدرسے نے دی ایک نئی زندگی، علم نور سے دل علم کے نور سے دل ہوا پرضیا، دوستو الوداع دوستو الوداع دوستو الوداع، وقت رخصت ہوا کہہ رہی ہے فضا، جمیعا الوداع جمیعا الوداع، وقت رخصت ہوا کہہ رہی ہے فضا، جمیعا الوداع جمیعا الوداع، اپنے استاد عالم ہے حامل بھی ہے علم و تقویٰ میں یہ سارے کامل بھی ہے، اپنے استاد عالم ہے عامل بھی ہے علم و تقویٰ میں یہ سارے کامل بھی ہے، جا رہے ہیں سبھی جا رہے ہیں سبھی، لے کے ان کی دعا دوستو الوداع دوستو الوداع، وقت رخصت ہوا کہہ رہی ہے فضا، جمیعا الوداع جمیعا الوداع، وقت رخصت ہوا کہہ رہی ہے فضا، جمیعا الوداع جمیعا الوداع، اس مدرسے نے ہم کو ہے عزت ملی، اس مدرسے سے ہم کو ہے عزت ملی، اور دیوبند کی ہے یہ نسبت ہے ملی، اس مدرسے سے ہم کو ہے عزت ملی، اور دیوبند کی ہے یہ نسبت ہے ملی، سر پہ دیوبند کا سر پہ دیوبند کا، ہے یہ سہرا سجا دوستو الوداع دوستو الوداع، وقت رخصت ہوا کہہ رہی ہے فضا،
جميعا الوداع جميعا الوداع وقت رخصت ہوا کہہ رہی ہے فضا جميعا الوداع جميعا الوداع چھا رہی ہے گھٹا آ رہی ہے صدا چھا رہی ہے گھٹا آ رہی ہے صدا دوستو الوداع دوستو الوداع دوستو الوداع دوستو الوداع جميعا الوداع جميعا الوداع جميعا الوداع جميعا الوداع اور علوم دینیہ سے اپنے آپ کو آراستہ کرنے کے لیے مدت دراز تک اس مادر علمی میں قیام پذیر تھے اور اس جامعہ کے محسن و مکرم اساتذہ اکرام کی نیک توجہات سے سرفراز ہو رہے تھے۔ افسوس آج ہم اپنے دلوں میں جدائی کا غم لیے ہوئے ہیں، اس چمن کو الوداع کہنے پر مجبور ہو رہے ہیں۔ اس حال میں ہمارے دل ٹوٹے ہوئے ہیں اور ہماری زبان حال یہ کہہ رہی ہے، ہم ہیں چند دنوں کے مہمان ہماری قدر کر جانا، ہم ہیں چند دنوں کے مہمان ہماری قدر کر جانا، اس چمن میں شاید یہ قیام آخری ہے۔ حضرات سامعین، ہم اپنے تمام اساتذہ اکرام کا محبت و عقیدت کے ساتھ دل کی عمیق گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جنہوں نے علم و عمل، فضل و کمال، صلاح و تقوی، ارشاد و تبلیغ کے ذریعہ ہماری ایسی رہنمائی فرمائی جس کے نتیجے میں ہم کو اس جامعہ کے سرسبز و شاداب غنچوں میں چہکنے کی سعادت ملی۔ ہم اس کا بدلہ کبھی ادا نہیں کر سکتے، البتہ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی محنت و خدمات کو قبولیت عامہ عطا فرمائے اور مزید علمی خدمات کی توفیق عطا فرمائے۔ جن کے کردار سے آتی ہو صداقت کی مہک، جن کے کردار سے آتی ہو صداقت کی مہک، ان کی تدریس سے بھی ان کی تدریس سے پتھر بھی پگھل سکتے ہیں۔ آنکھوں میں بس گئے دلوں میں سما کر چلے گئے، آنکھوں میں بس گئے دلوں میں سما کر چلے گئے، خوابیدہ زندگی تھی جگہ کر چلے گئے۔ معزز سامعین، اسی کے ساتھ ساتھ میں جامعہ کے ان خیر خواہوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اپنی گوناگو مشغولیات اور لامتناہی ذمہ داریوں کو چھوڑ کر طالبان علوم نبوت کی راحت و فرحت کی خاطر روز و شب محنت کی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان کو مزید دینی خدمات کی توفیق مرحمت فرمائے۔ صاحبان ذیوقار، صاحب ذیوقار، دوران تعلیم ہم سے دانستہ یا غیر دانستہ بے ادبی یا غلطی سرزد ہوئی ہو تو ہم تمام ذمہ داران جامعہ اور معزز اساتذہ اکرام سے معافی چاہتے ہیں۔